الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والرسل محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الإمام الترمذي في السنن. محترم بزرگوں اور میرے نوجوان عزیز دوستوں، گجرات کی یہ سرزمین اور احمد آباد کا یہ خطہ بہت اہم اور تاریخی حیثیت کا حامل ہے. یہاں جو کچھ ہوتا ہے اس کی آواز دور تک سنائی دیتی ہے، اور خاص طور پر آپ کے شہر سے مسلم تحریکوں، دینی اداروں اور ملی کاؤز کو جو کمک پہنچتی ہے وہ بالکل بے مثال اور بے نظیر ہے. یہ اللہ کا خاص فضل ہے آپ کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا اور آپ کے ذریعے سے ملت کے بہت سے کاموں کو زندہ رکھا. وقت بہت کم ہے، میں کسی مناسبت سے احمد آباد حاضر ہوا تھا. میرے عزیز نے مجھ سے خواہش کی کہ آپ حضرات سے مخاطب ہوں. میں اپنے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات سمجھتا ہوں کہ اس ایسی مسجد میں جو تاریخی مسجد ہے اور جس نے تقریباً 450 سال سے نعرہ توحید اور زمزمہ الہی کو، ربانی کو بلند کر رکھا ہے، اس مسجد میں میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں. انسان ایک ایسی مخلوق ہے اللہ کی جس کا رشتہ مختلف ڈائریکشنز اور ڈائمنشن سے ہوتا ہے. بحیثیت انسان ایسا نہیں ہے کہ میں تنہا زندگی گزار لوں، میرا آپ سے انٹریکشن نہ ہو، کسی سے تعلق نہ ہو اور میں اس دنیا سے گزر جاؤں. یعنی ہم پتھروں کی طرح نہیں جی سکتے. یہ دو پلر پچھلے 450 سال سے کھڑے ہیں، نہ انہیں ایک دوسرے کی تکلیف کا احساس ہے، نہ ایک دوسرے کے احساسات کا تبادلہ ہے. لیکن جو انسان ہے وہ اس کا انسانوں سے تعلق اور رشتہ ہوتا ہے. تو بحیثیت مسلمان ہمارے تین رشتے بہت اہم ہیں. ان تینوں رشتوں کے ساتھ ہمیں جینا ہے، اور اگر ان رشتوں کو ہم نے کامیابی کے ساتھ نبھا لیا تو ہماری دنیا اور آخرت دونوں کامیاب ہوگی، اور اگر ان رشتوں میں کوئی کجی اور کمی رہ گئی تو اس کا اثر دنیا پر بھی پڑے گا اور آخرت پہ بھی پڑے گا. جو حدیث ہم نے آپ کے سامنے پڑھی بڑی مختصر حدیث ہے، صرف 3 سینٹنس ہے اس میں، 3 جملے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے پوری زندگی کا احاطہ یہ حدیث کرتی ہے. پرنسپل آف اسلام، اصول اسلام میں اس حدیث کو درجہ دیا جا سکتا ہے. حضرت معاذ بن جبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قابل اعتماد اور صحابہ کی صف کے بہت بڑے صاحب علم صحابی تھے. جب یمن فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو وہاں کا گورنر بنا کر بھیجا تھا اپنا. تو اندازہ لگائیے حضرت معاذ کا کیا مقام رہا ہوگا. لیکن جب حضرت معاذ کو رخصت کیا جا رہا تھا، اس وقت آخری موقع پر جو لاسٹ میسج، جو آخری پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، وہ یہی پیغام ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتق اللہ حیث ما کنت. اے معاذ، تم جہاں کہیں رہو، جس حالت میں رہو، اللہ کا تقوی اختیار کیے رہنا. یہاں دو باتیں اس حدیث میں اہم ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ تقوی ہے کیا. عام طور پر اردو میں تقوی کا ترجمہ ہم لوگ کر دیتے ہیں خوف سے، کہ اللہ کا خوف رکھنا، اللہ کا ڈر رکھنا. لیکن عربی زبان یا عربی لینگویج کے مطابق تقوی ڈرنے کا نام نہیں ہے. تقوی کیا ہے اس کو سمجھنا ہو تو حضرت عمر کا ایک قصہ میں آپ سے ذکر کروں. حضرت عمر نے فرمایا، صحابہ ان کے گرد بیٹھے تھے، صحابہ سے پوچھا کہ تقوی کیا ہے بتاؤ. تو جس کے ذہن میں جو بات آئی اپنی اپنی ڈیفینیشن لوگوں نے دی، لیکن حضرت عمر نے اس کے بعد ایک مثال دے کر سمجھایا کہ دیکھو تقوی یہ ہے.
حضرت عمر فرماتے ہیں کہ کبھی تمہارا جنگل سے، کسی خاردار وادی سے، کسی ایسی راہداری سے گزر ہوا جہاں کانٹے ہوں، کانٹوں کے درخت ہوں، اور جب تم چلو تو تمہارا دامن الجھ جائے ان کانٹوں میں؟ تو صحابہ نے کہا کہ ہاں، ایسی وادیوں سے ہم گزرتے ہیں۔ تو حضرت عمر نے فرمایا تو کیا کرتے ہو؟ تو صحابہ نے کہا کہ ہم اپنے دامن کو تھام کر چلتے ہیں کہ یہ دامن کسی کانٹے سے الجھ نہ جائے، کسی کانٹے سے لگ کر پھٹ نہ جائے، ہمارا دامن تار تار نہ ہو جائے۔ تو حضرت عمر نے فرمایا کہ یہی تقویٰ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس زندگی کے سفر میں ہمیں مختلف حالات، مختلف سچویشنز کا سامنا کرنا ہوگا۔ برائیاں اپنی طرف کھینچیں گی، کانٹوں کی طرح ہمارے دامن کو الجھانے کی کوشش کریں گی، برائیاں ہمارے دامن کو تھامنے کی کوشش کریں گی، اللہ کی نافرمانی ہمیں اپنے طرف کھینچے گی، ہمیں الجھائے گی، اپنی منزل کی طرف ہمارا سفر رواں دواں ہوگا، اس سفر کو روکنے کی کوشش ہوگی، ہم اللہ کی طرف بڑھیں گے، اللہ ہماری منزل ہے۔ ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑے چلے جاؤ، اللہ نے حکم دیا۔ لیکن جب یہ سفر ہوگا تو اس سفر میں ہمیں گناہوں سے، اللہ کی نافرمانیوں سے، ان سب سے الجھنا پڑے گا۔ تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اپنے دامن کو اس طرح تھام کر چلو کہ ان برائیوں سے نہ الجھو، تمہارا اللہ کی طرف جو سفر ہے اس سفر میں تم رک مت جاؤ، ان سے الجھ کر کہیں کھو مت جاؤ اپنی زندگی کے سفر میں۔ یہ اصل میں تقویٰ ہے۔ تو گویا اللہ، تقوی کا مطلب یہ ہے اپنے اندر ایسا کیریکٹر، ایسا بیہیویئر، ایک ایسی کیفیت پیدا کرنا، ایک ایسی انرجی ڈیولپ کرنا، وہ انرجی ہمیں اللہ کی طرف لے جائے اور اللہ کے راستے سے روکنے والی چیزوں سے ہمیں بچا کر لے جائے۔ ہمارے نوجوان ہیں، آپ موبائل استعمال کرتے ہیں، لیپ ٹاپس یوز کرتے ہیں، اینٹی وائرس پروگرام ڈالتے ہیں یا نہیں ڈالتے؟ اینٹی وائرس پروگرام کیا ہے؟ آپ کے لیپ ٹاپ کو، گیجٹ کو، کسی بھی وائرس سے بچانے کا کام کرتا ہے۔ تو تقویٰ وہ اینٹی وائرس پروگرام ہے جو ہمیں ان گناہوں، نافرمانیوں، برائیوں کی گلیاروں سے بچا کر اللہ کی طرف لے جاتا ہے۔ تو اس لیے بحیثیت مسلمان، چاہے بوڑھے ہوں، نوجوان ہوں، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بھی ہو، ہمارا یہ سفر اللہ کی طرف جو جاری ہے اس میں کوئی بندش نہ آئے، کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ چشمے کی طرح، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پانی کا جو چشمہ ہوتا ہے وہ کسی پتھر پر اعتراض نہیں کرتا کہ تم بیچ میں کیوں حائل ہو گئے، وہ اپنا راستہ بدل کے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوتا ہے۔ تو اسی طرح ایک صاف و شفاف چشمے کی طرح اللہ کی طرف بڑھتے جائیے، اللہ کی طرف لپکتے جائیے، اللہ کی مدد آپ کو اپنی طرف کھینچے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اس سفر میں انسان جب اللہ کی طرف بڑھتا ہے تو کوئی شخص ایک بالشت اللہ کی طرف بڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک نیزہ اس کی طرف بڑھتے ہیں۔ کیا مطلب ہے کہ تقوی کے سفر میں اگر آپ ایک قدم اللہ کی طرف بڑھائیں گے تو اللہ 10 قدم آپ کی طرف بڑھائیں گے، آپ کا پروٹیکشن کریں گے، آپ کی حفاظت کریں گے، اینٹی وائرس کی طرح آپ کو پورا سیکیورٹی عطا کریں گے اللہ تعالیٰ۔ اس لیے اچھی نیت کے ساتھ، اچھے ارادے کے ساتھ، عزم کے ساتھ اللہ کی طرف اپنے سفر کو شروع کیجئے، اللہ کی رحمت آپ کا پروٹیکشن کرے گی اور اپنی طرف لے جائے گی۔ یہ اصل میں تقویٰ ہے۔ اللہ سے ڈرنے کی بات ہے، ہمارا ایک عجیب مزاج ہے۔ آپ اللہ کے اسماء حسنہ آپ نے پڑھے ہوں گے نا، اللہ کے نام جو ہیں، اللہ کے اسماء حسنہ کا تھوڑا سا انالیسس کیجئے گا، تجزیہ کیجئے گا۔ اس میں رحمت، محبت، لطف، کرم، عفو، درگزر جیسی صفات کتنی ہیں اور غضب اور جلال کی صفتیں کتنی ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ہم لوگوں نے اللہ کی تصویر ایسی بنا دی ہے کہ ہر انسان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ عذاب دے دیں گے، اللہ تباہ کر دیں گے، ایسا نہیں ہے میرے عزیزوں۔ اللہ تو محبت کرتے ہیں انسانوں سے، اللہ تعالیٰ بہانے تلاشتے ہیں ہم کو اور آپ کو معاف کرنے کے۔ میرے ایک استاد کہا کرتے تھے، یہ حدیث نہیں ہے، وہ ایک تمثیل مثال کے طور پر کہتے تھے کہ قیامت کے دن ایک شخص اللہ کے پاس آئے گا،
اور اللہ اسے کہیں گے کہ جاؤ جنت میں، وہ کہے گا کہ حضور اللہ ہم نے نہ کبھی سجدہ کیا، نہ نماز پڑھی، نہ کوئی عبادت کی، ہمیں کس حق سے آپ جنت میں بھیج رہے ہیں؟ تو اللہ ہم نے کہا کہ اللہ بہانے تلاشتا ہے، تو کہتے وہ میرے استاد کہتے تھے اللہ کہیں گے فلاں موقع سے ٹھوکر لگی تھی اور تم سجدے کی حالت میں گر گئے، تو اس سجدے کے صدقے میں تجھے جنت بھیجتا ہوں۔ یعنی اللہ اتنی محبت کرتے ہیں اپنے بندوں سے، تو ہمیں اللہ سے اللہ کا خوف تو ہونا چاہیے، لیکن خوف سے زیادہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے، اللہ سے تعلق کا اظہار ہونا چاہیے، اللہ سے قربت کا احساس ہونا چاہیے۔ ایسی قربت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ نحن اقرب من حبل الورید، یہ جو تمہاری شہرگ ہے جس پہ تمہاری زندگی کا انحصار ہے، اس سے زیادہ ہم تم سے قریب ہیں۔ ایک بار کہہ کر تو دیکھو، یا رب، یا رحمان، یا رحیم، تو اللہ خود آپ کی طرف لپکتے ہیں۔ تو اسی لیے اتق اللہ حیث ما کنت، اس تقوی میں ایک دوسری چیز بھی شامل ہے، جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو۔ کیا مطلب ہے؟ دو مطلب ہے، جس جگہ پر رہو اور جس کیفیت میں رہو اللہ سے ڈرو۔ مجلس میں صرف اللہ سے ڈرنا نہیں ہے، جب ہم خلوت اور تنہائی اور پرائیویسی میں ہوں تو وہاں بھی ہم اللہ سے ڈریں۔ ڈرنے سے مراد اللہ کا تقوی حاصل کر، تقوی اختیار کرنا ہے، تو خلوت اور جلوت میں بھی اللہ کا تقوی اختیار کرنا ہے۔ لیکن ایک اور بات اس میں شامل ہے، جس پوزیشن میں ہوں اس پوزیشن میں بھی اللہ سے ڈریں۔ آپ شوہر ہیں، اپنی بیوی کے حق میں اللہ سے اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ بھائی ہیں، اپنی بہن کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ بیٹے ہیں، اپنے والدین کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ ماں باپ ہیں، اپنی اولاد کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ باس ہیں، آپ کا بزنس ہے، آپ کے ملازمین کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ کام کرتے ہیں، اپنے رفقا کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ مسجد میں ہیں، اپنے امام و خطیب اور مؤذن کے حق میں آپ اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ امام ہیں، اپنے مقتدیوں کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ آپ کے پڑوسی ہیں، ان کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے، چاہے غیر مسلم کیوں نہ ہو۔ جانور ہیں، ان کے حق میں اللہ کا تقوی اختیار کیجئے۔ تو یہ ہے اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں رہو، جس پوزیشن میں رہو، اللہ کا تقوی اختیار کے رہو۔ دوسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واتبع السیئة الحسنة تمحها۔ دیکھیں، ہم انسان ہیں، فرشتوں سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، ان سے گناہ سرزد نہیں ہو سکتے، ان سے چوک نہیں ہوگی، وہ کوئی منکر کا ارتکاب نہیں کریں گے۔ لیکن ہم انسان ہیں، اللہ نے ہماری پروگرامنگ ایسی کی ہے، ہمارا نظام ایسا بنایا ہے کہ ہم غلطی کریں گے، ہم سے چوک ہوگی، ہم سے گناہ کا ارتکاب ہوگا، ہم نہیں چاہیں گے تب بھی ہم سے غلطیاں سرزد ہو جائیں گی۔ کتنے رحیم ہے اللہ۔ اللہ نے فرمایا کہ واتبع السیئة الحسنة، جب کوئی غلطی ہو جائے تم سے، فوراً کوئی نیکی کر گزرو۔ تمحها، وہ نیکی تمہارے اس گناہ کو معاف کر دے گی، مٹا دے گی۔ آپ کے موبائل میں وائرس آ گیا، فارمیٹ کر دیجئے، پورا موبائل سے سارا وائرس ختم ہو جائے گا۔ اتنا آسان اسلوب اللہ نے بتایا کہ کوئی غلطی ہو جائے، فوراً اس کے فوراً بعد کوئی نیکی کر گزرو، اللہ اس نیکی کے صدقے تمہارے اس گناہ کو معاف کر دیں گے۔ دیکھیے، جو گناہ ہوتے ہیں وہ تین طرح کے ہیں۔ ایک وہ ہے جو ہم اپنی ذات کے ساتھ کرتے ہیں، ظلم، ایک وہ ہے جو اللہ کے حق میں ظلم کیا جاتا ہے، اور ایک وہ ہے جو انسانوں کے حق میں ظلم کیا جاتا ہے۔ یہ غلطیاں تین طرح کی ہوں گی صرف۔ ایک ہے اللہ کے حق میں وہ ظلم جو شرک کہلاتا ہے، اللہ کے ساتھ اولاد دینے والا کسی اور کو سمجھنا، رزق دینے والا کسی اور کو سمجھنا، اللہ کے سوا کسی اور کی طاقت سے ڈرنا، اللہ کے سوا کسی اور کا خوف اپنے دل میں رکھنا، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنے کی بات ہے، یا اللہ کے علاوہ کسی کے گھر کا طواف کرنا، کسی کے سامنے سجدہ کرنا، کسی اور سے مانگنا، کسی کے سامنے جھولی پھیلانا، یہ سب شرک ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ان الشرک لظلم عظیم، سب سے بڑا ظلم شرک ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک، اللہ کے ساتھ شرک کرو گے اللہ ہرگز معاف نہیں کریں گے، اس سے کمتر جتنے گناہ ہیں سب معاف کر دیے جائیں گے۔ تو
شرک سے اپنے دامن کو کفر اور شرک سے پاک رکھیے، پہلا. دوسرے وہ گناہ ہیں جو ہم اللہ کے حقوق میں کمی کر کے کرتے ہیں، مثال کے طور پر نماز پڑھنا ہے کوتاہی ہو گئی، دوسری نیکیاں ہیں اس میں کوتاہی ہو گئی، سنتوں کا اہتمام کرنا ہے اس میں کوتاہی ہو گئی. امام ابن قیم نے لکھا ہے کہ یہ وہ ظلم ہے، یہ بھی ایک ظلم ہے، لیکن یہ وہ ظلم ہے جو سب سے آسانی سے مٹا دیا جاتا ہے اور اس کا بہت آسانی سے حساب و کتاب ختم کر دیا جاتا ہے. یہ جو حدیث ہے کہ وتبع السیئۃ الحسنۃ، نیکی کے بعد فوراً کوئی برائی کے بعد کوئی نیکی کر گزرو، اللہ معاف کر دیں گے. خدا نہ خواستہ جھوٹ بولا، سچ بولیے، کلمہ پڑھیے، ذکر کیجئے، صدقہ کیجئے، تہجد پڑھیے، نفل نماز پڑھ لیجئے، اللہ معاف کر دیں گے. ٹھیک ہے، تو ایسے اللہ کے حقوق میں اگر کوئی کمی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ بہانے تلاش تلاش کر معاف کرتے ہیں. وضو کر لیا، ہاتھ دھوئے، ہاتھ کے گناہ معاف، منہ دھویا، منہ کے گناہ معاف، غسل کیا، سارے جسم کے گناہ معاف، ہے نا، عمرہ کیا تو پچھلے سارے گناہ معاف، جمعہ کی نماز اور خطبہ ایک ساتھ ملا کر پڑھا، پچھلے سارے ایک ہفتے کے گناہ معاف. تو یہ وہ گناہ ہیں کہ اللہ ڈھونڈتے ہیں بہانے آپ کو معاف کرنے کے. صدقہ کیا، گناہ معاف. تیسرے وہ گناہ ہیں جو انسانوں کے حق میں کیے جاتے ہیں، والدین کا حق ادا نہیں کرنا، بہو بیٹی کے ساتھ ظلم کرنا، پڑوسیوں کا حق ادا نہیں کرنا، اپنے ماتحتوں پر ظلم کرنا، کسی کو گالی دینا، کسی کی برائی کرنا، غیبت کرنا، حسد رکھنا، بغض کرنا، عداوت کرنا، یہ سارے وہ گناہ ہیں جن گناہوں میں سے ایک ایک کا حساب لیا جائے گا، معاف نہیں کیا جائے گا. یاد رکھیے، پہلا گناہ ظلم وہ تھا جو معاف نہیں کیا جائے گا، دوسرا وہ گناہ تھا، وہ ظلم تھا جن کو بہانے بہانے سے معاف کر دیا جائے گا اور ان کا سب سے آسان معاملہ ہے، تیسرا وہ گناہ ہے جو انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے. اس گناہ میں سے ایک ایک گناہ کا حساب چکتا کیا جائے گا، حساب بے باق کیا جائے گا، اس کے بغیر معافی نہیں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ایک موقع سے پوچھا کہ بتاؤ من المفلس، تم میں غریب فقیر محتاج انسان کون ہے؟ صحابہ نے فرمایا کہ من لا درہم لہ ولا دینار، جس کے پاس پیسے نہ ہوں، کرنسی نہ ہو، کیش نہ ہو، بینک بیلنس نہ ہو، وہ فقیر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ فقیر نہیں ہے. فرمایا تم میں فقیر وہ شخص ہے جو قیامت کے دن اپنے نام اعمال میں نماز، روزہ، حج، صدقہ، نفل، تلاوت، ذکر، ان تمام کی اتنی نیکیاں لائے گا گویا کہ احد پہاڑ کی طرح یہ ثواب ہوں گے. لیکن ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عدالت لگی ہوگی، انصاف کی. ایک شخص آئے گا، کہے گا اس نے مجھے گالیاں دی تھی، اس کی نیکیوں میں سے نکال کر اسے دے دیا جائے گا. کوئی آئے گا، کہے گا اس نے میرا حق مارا تھا، اس میں سے نیکیاں نکالی جائیں گی. کسی کو گالی دی تھی، کسی کو تھپڑ مارا تھا، کسی کے غیبت کی تھی، کسی کے ساتھ ظلم کیا تھا، اس طرح انسانوں کے ساتھ جتنے ظلم کیے گئے تھے ان کے بدلے میں اس کے نام اعمال سے نیکیاں نکالی جائیں گی، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں پہاڑ سے جا کر ریت ذرہ برابر صفر درجے میں پہنچ جائے گی. اور پھر ہو سکتا ہے ان لوگوں کی فہرست کم نہ ہو تو اب ان کے گناہوں کا بوجھ اس کے سر ڈالا جائے گا. کیا مطلب ہے کہ محض نماز پڑھ لینا، عمرے کر لینا، حج کر لینا، نفل و صدقات کا اہتمام کر لینا، پھر اس کے بعد لوگوں کی غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، لوگوں کو دھوکہ دینا، ان کا پیسہ ہڑپ لینا، ملازمین کی تنخواہوں میں کمی بیشی کرنا، گھر میں کام کرنے والی مزدور خواتین عورتوں کے حقوق میں زیادتی کرنا، اپنے پڑوسیوں کو نقصان پہنچانا، چلتے راستے میں ہارن بجا بجا کر لوگوں کو ٹیز کرنا، راستے میں گاڑیاں یوں پارک کر دیں کہ گزرنے والوں کو تکلیف ہو، یہ سارے گناہ ہیں جن کا تعلق انسانوں سے ہے اور ان گناہوں کا حساب چکتا کرنا پڑے گا. ہماری نماز بھی ہمیں قیامت کے دن نجات نہیں دلا پائے گی، ہماری تہجد ہمیں نجات نہیں دلا پائے گی. تو اس لیے میرے عزیز دوستوں، اپنی زندگی کا احتساب کیجئے. اور یہ تین رشتے ہیں، پہلا رشتہ ہے اتق اللہ حیث ما کنت، اللہ سے ڈرتے رہو جہاں کہیں رہو، یہ بندے کا اپنے رب سے رشتہ ہے. دوسرا ہے وتبع السیئۃ الحسنۃ،
جیسے کوئی گناہ ہو فوراً کوئی نیکی کر گزرو، یہ انسان کا اپنی ذات سے رشتہ ہے۔ اور تیسرا حدیث میں فرمایا وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ اچھے اخلاق کا مطلب کیا ہے؟ کسی کوئی بیمار ہے، سماج میں اس کی عیادت کی جائے، مدد کر سکتے ہوں مدد کر سکیں، کوئی طالب علم کوئی بچہ پڑھنا چاہتا ہے فیس نہیں ہے اس کی فیس دلا دی جائے، کہیں انتقال ہو جائے تعزیت کی جائے، تجہیز و تکفین میں ان کی مدد کی جائے، جو ضرورت مند نظر آئے بھوکے پیاسے انہیں کھانا کھلایا جائے، کوئی پریشان حال ہے اسٹریس کا شکار ہے اس سے اچھی بات چیت کی جائے، جو بچے ہیں کوئی بزرگ ہے اس کو کمپلیمنٹ دیا جائے کہ آپ کا کپڑا اچھا، آپ کا لباس اچھا، آپ کی بات چیت کا انداز اچھا، آپ کے اخلاق اچھے۔ لوگوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، جو اللہ اور آخرت پر یقین رکھتا ہے تو اسے چاہیے تو اچھی بات کرے یا خاموش رہے۔ اچھی بات میں لوگوں کو کمپلیمنٹ دینا، تعریف کرنا، ان کی حوصلہ افزائی کرنا، ان کے اعتماد کو بڑھانا، سیلف کانفیڈنس کو بڑھانا، یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ تو یہ خالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے سے پیش آنا۔ ہمارے پاس اخلاق کی کمی ہے، ہم لوگوں کے ساتھ، امیروں کے ساتھ تو ہمارے اخلاق اچھے ہوتے ہیں، کوئی فقیر ہمارے در پر آ جائے ہم جھڑک دیتے ہیں، اپنے مزدوروں کے ساتھ ہم اچھے سے پیش نہیں آتے، بیویوں کے ساتھ گالی گلوچ اور مار پیٹ کا معاملہ کرتے ہیں، بہنوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اپنے بال بچوں کو بہت ہی گندے اور برے الفاظ سے یاد کرتے ہیں، اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں، کوئی گناہگار کوئی شخص گناہ میں مبتلا ہو اس کو لامتان کرتے ہیں۔ مدینہ میں ایک صاحب سے زنا ہو گیا اور انہوں نے اللہ کے رسول سے آ کر عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہیں سنسار کیا جائے گا، پتھر مارے جائیں گے، سٹوننگ کی جائے گی۔ تو جب ان کو پتھر مارا جا رہا تھا تو ان کے خون کا کوئی قطرہ اچھلا اور کسی صاحب کو جا کر لگا، تو انہوں نے کہا اخزاک اللہ، اللہ تمہیں رسوا کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جملہ سنا تو آپ نے فرمایا کہ تم نے اس کے اور اس کے اوپر شیطان کو مسلط کرنے کی دعا دی، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شخص نے جو توبہ کی ہے اس توبہ کو پورے مدینہ والوں پر تقسیم کر دی جائے تب بھی وہ اس سے بڑھ کر ہوگی۔ تو گناہگاروں سے نفرت نہیں کرنی، انہیں سینے سے لگانا ہے، وہ اللہ کے وہ بندے ہیں جو ناآگاہ ہیں اپنے رب سے، ان کو گلے لگائیے، ان سے قربت کیجئے، ان کو مسجد میں لائیے، ان کو اپنا سمجھیے۔ یہ اخلاق ہیں، خالق الناس بخلق حسن، کسی سے نفرت نہیں کرنی، کسی انسان سے نفرت نہیں کرنی، کسی کو حقیر نہیں جاننا۔ تو یہ تین رشتے ہیں، ان پر ہمیں محنت کرنی چاہیے۔ اپنے گھروں میں بال بچوں کو تربیت دیجئے، اللہ سے اپنے رشتے کو درست کیجئے، اپنی ذات سے اپنے رشتے کو اچھا بنائیے، انسانوں کے ساتھ اپنے تعلق کو بہتر بنائیے، یہی کامیابی کی کلید ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ھذا صلی اللہ علی سیدنا محمد مبارک وسلم، الحمد للہ رب العالمین۔ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وصلی تعالی ابراہیم علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک، واغننا بفضلک عمن سواک، اللہم طہر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الریا، اللہم انصرنا وانصر اخواننا المسلمین المستضعفین فی کل مکان، اللہم انا نعوذ بک من اعداء الدین، واللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم یا رب۔ وصلی اللہم وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم، الحمد للہ رب العالمین۔